بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو میں وظیفہ بھی آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں یہ اسپیشلی بچوں کے لیے خاص طور پہ ہے, جو بچے اسکول میں پڑھتے ہیں یا مدرسے میں پڑھتے ہیں اور جن کو یاد کرنے میں مشکل ہوتی ہے, قوت حافظہ جو ہے ان کا تھوڑا سا ویک ہے کہ بھول جاتے ہیں, تو یہ ان کے لیے بہت اچھی چیز ہے. ٹھیک ہے, تین تین دفعہ صبح شام آپ لوگوں نے یہ دعا, تین دعائیں ہیں یہ پڑھنی ہے, چھوٹی چھوٹی سی دعائیں ہیں, زیادہ لمبی نہیں ہے. پہلی ہے سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. بس سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم, ایک یہ ہو گئی. دوسری ہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما. یہ دو دعائیں ہو گئیں. تیسری دعا ہے اللہم نور قلبی وزد قوت سمعی وبصری وحفظی. بس یہ دعا ہے اللہم نور قلبی وزد قوت سمعی وبصری وحفظی. یہ تین دعائیں ہیں, صبح شام تین تین دفعہ پڑھنی ہے. ٹھیک ہے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے جو ہے انسان کا جو حافظہ اگر کمزور ہو جاتا ہے تو وہ ٹھیک ہو جائے گا اس دعاؤں کی برکت سے. کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے, ہمارا کام بتانا ہوتا ہے. اگر اخلاص کے ساتھ پڑھیں گے, صحیح نیت کے ساتھ اس عمل کو کریں گے, اللہ پہ یقین رکھ کے کریں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا ضرور فائدہ ہوتا ہے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ قرآن میں سے یا حدیث میں سے یا اسماء الحسنیٰ یعنی اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے کوئی چیز کی جائے اور وہ فائدہ نہ کرے.